السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ سورۃ یاسین آیت نمبر 72 سے آیت نمبر 76 تک حفظ کریں گے. سورۃ یاسین مکی صورت ہے. اس صورت کی 83 آیات اور 5 رکوع ہیں. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا. تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا. ایک بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. يَأْكُلُونَ يَأْكُلُونَ يَأْكُلُونَ. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. وَلَهُمْ فِيهَا وَلَهُمْ فِيهَا وَلَهُمْ فِيهَا. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ. تین بار دیکھ کر پڑھ لی, اب تین بار زبانی پڑھ لیں. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ. تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی. أَفَلَا يَشْكُرُونَ أَفَلَا يَشْكُرُونَ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھ لی, اب تین بار زبانی پڑھ لیں. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أفلا يشكرون. ایک بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. واتخذوا من دون الله واتخذوا من دون الله واتخذوا من دون الله. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی. آلهة لعلهم ينصرون آلهة لعلهم ينصرون آلهة لعلهم ينصرون. اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھ لیں اب تین بار زبانی پڑھ لیں وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ اس کو بھی ایک بار دیکھ کر پڑھیں گے اور ایک بار زبانی لا يستطيعون نصرهم تین بار دیکھ کر پڑھیں اور تین بار زبانی وهم لهم اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور تین بار زبانی جندم محضرون اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھنی ہے اور تین بار زبانی وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے فلا يحزنك قولهم اب تین بار زبانی پڑھ لیں اننا نعلم ما اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی يسرون وما يعلنون اس کو بھی تین بار دیکھ کر پڑھیں گے اور تین بار زبانی فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون پوری آیت تین بار دیکھ کر پڑھنی ہے اور تین بار زبانی آخر میں پورا سبق پانچ بار دیکھ کر پڑھیں گے وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون پورا سبق پانچ بار دیکھ کر پڑھ لی آپ تین بار زبانی پڑھ لیں صدق اللہ العظیم آج کے لیے اتنے ہی اللہ حافظ